हेलो एवरीवन, वेलकम टू टॉप तालीम। मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए और इसी तरह वीडियो पाने के लिए चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज हम आपका सबक नंबर 20 अवंती पढ़ेंगे। ये आपका एक जापानी कहानी का तर्जुमा है और इसका किरदार जो अवंती है ये मुल्ला नसरुद्दीन से काफ़ी मिलता जुलता है। ये भी अपने हंसी मजाक में ऐसी संजीदा बात कह देते थे जो लोगों की समझ में आसानी से आ जाए, यानी कि मसलों को बहुत आसानी से हल कर देते हैं। तो पढ़ते हैं अवंती। अवंती एक खुश मिजाज और हंसमुख शख्स था। गरीबों का तो वो बहुत ही अजीज दोस्त था, इसलिए लोग उसे बड़ी मोहब्बत करते थे। बाज लोग उससे हसद करते थे और उसको छेड़ने और नीचा दिखाने की ताक में लगे रहते थे। लेकिन अवंती अपनी सूझबूझ से उल्टा उन्हीं को कायल कर देता था। यानी कि अवंती क्या था, गरीबों से मोहब्बत करता था। लोग उसकी सोच समझ से क्या करते थे, हसद करते थे और उसको चिढ़ाने के लिए कुछ ना कुछ नए मसले उसके सामने खड़े कर देते, लेकिन वो अपनी सूझबूझ से उनको अपना कायल कर देता था, यानी कि उनको लाजवाब कर देता था। एक बार अवंती का मजाक उड़ाने के लिए एक आदमी ने उससे कहा, अवंती, रात को सो रहा था तो मेरे मुंह खुला रह गया। उस वक्त एक चूहा आया और मेरे मुंह में घुस गया, मेरे पेट में चला गया। अब तुम ही बताओ मैं क्या करूं? अवंती ने फौरन जवाब दिया, मेरे दोस्त, बस एक ही इलाज है। तुम एक जिंदा बिल्ली को पकड़कर उसे निगल जाओ। भला हो सकता है कि कोई भी जिंदा चूहा किसी के मुंह में चला जाए, तो उन्होंने उसको छेड़ने के लिए ये चीजें कही थी, लेकिन अवंती ने भी उसका जवाब उन्हीं के उसमें दिया। एक बार अवंती किसी दोस्त की बारात में गया। बारात वालों को बहुत अच्छा खाना खिलाया गया। अवंती ने भी खूब डटकर खाना खाया। खाना खाते वक्त उसने देखा कि एक मेहमान मिठाइयाँ सिर्फ खा ही नहीं रहा, बल्कि जेब में भी भरता जा रहा है। अवंती भला ऐसा मौका पर कब चूकने वाला था। वो अपनी जगह से उठा और चाय की केतली उठाकर उस मेहमान की जेब में उंडेलने लगा, तो वो नाराज होकर बोला, ये बदतमीजी है। ये क्या बदतमीजी है? चाय उंडेलते उंडेलते अवंती ने भोलेपन से जवाब दिया, भाई, आप में कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा रहा। आपकी जेब ने बहुत सारी मिठाइयाँ खाई हैं, इसलिए उसे प्यास भी जरूर लगी होगी। मैं उसे चाय पिला रहा हूँ। एक बार अवंती के मुल्क में 3 गैर मुल्की ताजिर आए, यानी कि दूसरे मुल्क के ताजिर आए। उस मुल्क के बादशाह के दरबार में आकर उन्होंने ये ख्वाहिश जाहिर की कि हमारे सवालों के जवाब दिए जाएं। वहाँ कोई उनके सवालों के जवाब ना दे सका। यहाँ तक कि बादशाह भी उलझन में मुब्तला हो गया। उसने बादशाह को राय दी कि अवंती को बुलाया जाए और वही इन सवालों के जवाब दे सकता है। बादशाह ने अवंती को बुलाने की इजाज़त दे दी। हाथ में लाठी लिए अपने गधे पर सवार अवंती दरबार में हाजिर हुआ। बादशाह ने उसे ताजिरों के सवालों का जवाब देने का हुक्म दिया। अवंती ने कहा, ताजिर अपने सवाल पूछें। पहले ताजिर ने सवाल किया, बताओ ज़मीन का मरकज़ कहाँ है? मरकज़ कहते हैं सेंटर को। अवंती ने किसी तमिल के बगैर लाठी से अपने गधे की तरफ इशारा करके कहा, ठीक वहाँ जहाँ मेरे गधे का अगला दायां कदम रखा हुआ है, वहीं ज़मीन का मरकज़ है। अवंती का जवाब सुनकर ताजिर बहुत मुताज्जुब हुआ। उसने पूछा, आपको कैसे मालूम हुआ कि मरकज़ वहाँ है? किसी दूसरी जगह नहीं है? अगर आप यकीन नहीं करते तो जाकर खुद नाप लें। मरकज उसी जगह है से बाल बराबर भी इधर या उधर निकले तो मैं मान लूंगा मेरा जवाब गलत है। अवंती ने जवाब से ताजिर क्या हो गया, लाजवाब हो गया, यानी कि अब उसके पास कोई जवाब नहीं बचता था। अवंती ने अब दूसरे ताजिर से सवाल पूछा। दूसरे ताजिर ने कहा,
کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ آسمان میں کتنے تارے ہیں؟ اونتی نے فوراً ہی جواب دیا، میرے گدھے کے بدن پر جتنے بال ہیں، آسمان میں ٹھیک اتنے ہی تارے ہیں، نہ ایک کم نہ ایک زیادہ۔ تاجر نے پوچھا، آپ یہ کیسے ثابت کر سکتے ہیں؟ اونتی بولا، یقین نہ آئے تو گن کر دیکھ لو، اگر کم یا زیادہ ہو تو کہنا۔ یہاں پر اونتی کی ہوشیاری پتہ چلتی ہے کہ اس نے کس ہوشیاری سے جواب دیا۔ نہ کوئی گدھے کے بال گن سکتا ہے تو تاروں کا بھی کیسے پتہ لگا سکتا ہے۔ تاجر بولے، بھلا گدھے کے بال کیسے گنے جا سکتے ہیں؟ تو ایسے ہی تارے بھی نہیں گنے سکتے، کوئی بھی شخص تارے نہیں گن سکتا۔ اونتی نے کہا، تم ہی بتاؤ کہ آسمان کے تارے کیوں کر گننے جا سکتے ہیں؟ کیا مطلب تارے کبھی گنے جا سکتے ہیں؟ بیچارہ تاجر کوئی جواب نہ دے سکا اور چپ ہو گیا۔ اب تیسرے تاجر کی باری آئی۔ اونتی نے اس سے بھی سوال پوچھنے کو کہا۔ تیسرے تاجر نے اپنے سر کی طرف ہاتھ اٹھا کر کہا، اچھا بتاؤ، میرے سر پر کتنے بال ہیں؟ اونتی نے ہنس کر کہا، اگر تم بتا دو کہ میرے گدھے کی دم میں کتنے بال ہیں تو میں تمہارے سر کے بالوں کی تعداد بتا دوں گا۔ یہ سن کر تاجر لاجواب ہو گیا اور بغلے جھانکنے لگا۔ سب درباری اونتی کے جوابات سن کر حیرت میں تھے۔ بادشاہ نے اسے حاضر جوابی اور ہوشیاری کا انعام دیا اور تینوں تاجر اپنا منہ لٹکائے واپس چلے گئے۔ یعنی کہ اونتی کا تو بہت زیادہ ہوشیار تھا، کیونکہ انہوں نے سوال ہی ایسے پوچھے تھے تو انسان الجھ جائے، لیکن اونتی نے اپنی ہوشیاری سے ان کو جواب دیا۔ ایک بار ایک غریب مزدور نے ایک سرائے والے سے مرغی کا کباب لے کر کھایا۔ اس دن اس کے پاس پیسے نہ تھے، وہ قیمت فوراً نہ دے سکا اور دوسرے دن کا وعدہ کر کے چلا گیا۔ جب وہ دوسرے دن قیمت دینے آیا تو سرائے والے نے اس سے 1000 روپے طلب کیے، مطلب ایک دن میں اتنے پیسے بڑھا دیے۔ مزدور کا منہ حیرت سے کھلا رہ گیا۔ 1000 روپے! وہ سرائے والے سے بولا، ایک مرغی کے کباب کی قیمت 1000 روپے! کیوں نہیں تم خود ہی حساب لگاؤ، اگر تم مرغی نہ کھاتے تو وہ کتنے انڈے دیتی؟ اگلے دن ٹھیک وقت پر سرائے کا ایک مالک اور مزدور عدالت میں پہنچے۔ سرائے کے مالک کے وکیل نے وہی پرانی کہانی دہرا دی۔ اب مزدور کو اپنی حمایت میں کچھ کہنا تھا، لیکن اس وقت تک اونتی وہاں پہنچ نہیں پایا تھا، جس سے مزدور بہت پریشان تھا۔ اتنی دیر میں اونتی وہاں آ پہنچا۔ اس نے دیر سے پہنچنے کے لیے معافی مانگی اور کہا، آج مجھے اپنے کھیت میں گیہوں بھوننا تھا، اس لیے میں انہیں بھوننے چلا گیا تھا۔ اس بات پر سب لوگ ہنس پڑے۔ منصف نے اونتی سے پوچھا، کیا کہیے بھنے ہوئے گیہوں سے بھی پودے اگتے ہیں؟ اونتی بولا، آپ ٹھیک کہتے ہیں جناب، بھنے ہوئے گیہوں سے پودے نہیں اگ سکتے۔ اسی طرح بھنی ہوئی مرغی سے۔ مصنف کو اونتی کی بات بالکل ٹھیک معلوم ہوئی، اس لیے اس نے فیصلہ سناتے ہوئے کہا، سرائے کے مالک کو صرف ایک مرغی کی قیمت پانے کا اختیار ہے۔ یعنی کہ اونتی نے اپنی ہوشیاری سے مزدور کو انصاف دلایا۔ اس کے الفاظ معنی دیکھتے ہیں۔ تاجر، تجارت کرنے والا۔ تعامل، جھجک، حسد، جلن، تعجب، حیران ہونا۔ حمایت، ساتھ دینا، حاضر جوابی، کسی سوال کا فوراً جواب دینا۔ اس کے سوال جواب دیکھیں گے۔ پہلا سوال ہے، اونتی نے زمین کا مرکز کہاں بتایا؟ جواب، اونتی نے زمین کا مرکز اپنے گدھے کے اگلے دائیں قدم کے نیچے بتایا۔ سوال نمبر 2، آسمان میں کتنے تارے ہیں؟ اونتی نے اس سوال کا جواب کیا دیا؟ آسمان میں کتنے تارے کے جواب میں اونتی نے کہا کہ میرے گدھے کے جسم پر جتنے بال ہیں، آسمان میں اتنے ہی تارے ہیں۔ سوال نمبر 3، سرائے والے اور مزدوروں میں کیا جھگڑا تھا؟ اس کا جواب دیکھیں گے۔ سرائے والے مزدور سے ایک کباب کے 1000 روپے وصول کرنا چاہتا تھا، اسی بات پر دونوں میں جھگڑا ہو گیا۔
سوال نمبر 4، اونتی نے سرائے والے اور مزدور کے جھگڑے کو حل کرنے کے لیے کیا دلیل دی؟ اونتی نے دلیل دی کہ جس طرح بھنے ہوئے گیہوں سے گیہوں نہیں پیدا ہو سکتے، اسی طرح بھنی ہوئی مرغی انڈے نہیں دے سکتی۔ محاوروں کے جملے بنائیں گے۔ نیچا دکھانا، وہ مجھے نیچا دکھانے کا کوئی موقع نہیں چھوڑتا۔ منہ لٹکانا، تم کیوں منہ لٹکائے بیٹھے ہو؟ بغلے جھانکنا، تم نے چوری کی ہے اس لیے بغلے جھانک رہے ہو۔ خالی جگہ دیکھیں گے، تم ایک زندہ کو پکڑ لو، تو یہاں پر آ جائے گا بلی۔ بادشاہ پھر الجھن میں مبتلا ہو گئے۔ اگر آپ یقین نہیں کرتے تو جا کر خود ناپ لیں۔ مصنف کو اونتی کی بات بالکل ٹھیک لگی۔ اس طرح آپ خالی جگہ بھی بھر لیں۔ تھینک یو۔